گاف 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 سے گدھا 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 کا پہلا حرف ہے گاف گدھا گاف کی شکل یہاں پر مختلف ہے اور یہاں پر مختلف ہے وہ اس لیے کہ گاف جب دوسرے حروف کے ساتھ ملایا جاتا ہے تو اس کی شکل بدل جاتی ہے اسے پہچاننے کا سب سے اچھا طریقہ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں ایک سیدھی لکیر ہوگی اور اس پر یہ دو ترچھی لکیریں ہوں گی یہ گاف کی پہچان ہے اور یہ جو ترچھی لکیریں ہیں اگر دو کے بجائے ایک ترچھی لکیر ہو تو آپ سمجھ لیجیے کاف ہے یہاں پر دو ترچھی لکیریں ہیں اس کا مطلب ہے یہ گاف ہے کاف اور گاف میں یہی فرق ہے کاف پر یہ ترچھی لکیر ایک ہوتی ہے اور گاف میں یہ دو لکیریں ہوتی ہیں اگر یہ اوپر جو ترچھی لکیر ہے یہ نہ ہوتی صرف اتنا ہوتا تو یہ کاف ہوتا گاف گاف سے گدھا